और अफ्तार ब्रेक में हमने हमें अफ्तारी भी जो करवाई है अलहाज रफीक जिया साहब ने करवाई है वो हमारे मेहमान भी बन चुके हैं, तो मैं सबसे पहले गुजारिश करूंगा उन्हीं के शागिर्द रशीद यासर अहमद जियाई भाई से कि बिला ताखीर आप अपनी हाजिरी पेश करें। हुक्म के मुताबिक दो थे तीन शाह एक सलाम के पेश करता हूं हक़ीक़त की मुनासिबत से। वो सब हमें हुसैन जो रोशनी राह पे लाए हमें हुसैन जो हम देख आए हैं तेरे नाना की बारगाह हम देख आए हैं तेरे नाना की बार शायद के अब बहिष्ट ना पाए हमें हुसैन शायद के अब बहिष्ट ना पाए हमें हमारी हयात का जिस दिन तुम्हारी याद ना आए हमें हुसैन जिस दिन तुम्हारी याद ना आए हमें उसे और दिल से तेरा सलाम लिखा है कती दिल से तेरा सलाम लिखा है कतील ने दिल से तेरा सलाम लिखा है कतील ने शख्स जन्नती नजर आए हमें हुसैन जो रोशनी की राह पे लाए हमें हुसैन Yeah.
شعیب بھائی اپنی حاضری پیش کر رہے تھے. اور چونکہ وقت ہمارے پاس بہت محدود ہے تو بلا تاخیر میں گزارش کروں گا, دنیا ناز کا بہت بڑا نام نعت گو شاعر لگیاں نے موجہ ہوں لائی رکھی سونے کے مصنف, حضور میری تو ساری بہار سے, اور یہ ایسے کلام ہیں کہ جو ان کی پہچان بنے اور جن سے الحمدللہ ان کو ہر روز اتنا ثواب ملتا ہے کہ ان کی حاضری ہر جگہ پہ ہو جاتی ہے. رفیق صاحب بھائی میں آپ کو بتانا چاہوں کیونکہ رائل چینل پہ بھی اور ایک آدھ اور چینل پہ بھی مستقل حاضری رہتی ہے, تو ماشاءاللہ آپ کی دونوں جو نعتیں ہیں یہ دونوں جو کلام لکھے گئے ہیں بلا ناگا ہر جگہ پہ پڑے جاتے ہیں, ہر جگہ پہ پڑے جاتے ہیں, گھر بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ کی حاضری ہو رہی ہوتی ہے, اور ہم آپ کو بار بار نام لے کے کہ ماشاءاللہ اتنا پیارا اور اتنا خوبصورت کلام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کے حبیب نے آپ کے نصیب میں لکھ دیا کہ یہ وہ جس طرح مقبول بارگاہ خیر نام ہوا اس طرح ہی نہیں کہ یہ کلام الحاج محمد رفیق ضیاء قادری صاحب. نہ تو شاعروں کی کمی ہے نہ غلاموں کی کمی ہے, یہ ان کا کرم ہے, میں سمجھتا ہوں یہ سارا پنجتن پاک کا کرم ہے کہ ہم اس گھرانے سے محبت کرتے ہیں, اور یہ محبت اللہ پاک نے ہمیں عطا کی ہے, ہر ایک کو یہ عطا نہیں ہوتی. یہ میرے پیر و مرشد علی شہنشاہ سلمان علی سرکار کا سید علی احمد شاہ صاحب کا فیضان ہے جو یاسر کی صورت میں بولتا ہے, یہ میری صورت میں, ہم دونوں پیر بھائی بھی ہیں. تو میں اردو کی ایک نعت کے چند شعر پیش کرتا ہوں. ہم گناہگاروں پہ رحمت کا دشالہ اس کڑے پاک لجپال سنبھالا دے دے, اس کڑے پاک لجپال سنبھالا دے دے, تیرے ٹکڑوں پہ گزارا میرے جیسوں کا, تیرے ٹکڑوں پہ گزارا میرے جیسوں کا, در بدر میں پھروں سنی والا دے دے, در بدر میں پھروں سنی والا دے دے, ہم گناہ سسیاں میری محمد شہر تک پہنچے, سسیاں
سسکیاں میری محمد شہر تک پہنچے باخدا سو یا خدا سو میرے غم کو نرالا دے دے ہم گناہ کھول جائے کہیں دنیا کون جائے کہیں دنیا اندھیروں میں در بدر پہ اور بڑھ جائے اور بڑھ جائے زیانے سنی والا تیرے اور بڑھ جائے زیانے سنی والا سبحان اللہ الحاج محمد رفیق ضیاء قادری صاحب بہت سوز کے ساتھ بہت ڈوب کے ماشاءاللہ پڑھتے ہیں اور اپنا ہی لکھا ہوا کلام پیش کرتے ہیں آج بھی ایسا کلام پیش کیا کہ یہ بھی ماشاءاللہ انشاءاللہ ہم گناہ گاروں کو رحمت کا دشالہ دے دے بہت خوبصورت کلام اور اسی پہ میں گوھر بھائی اگر آپ اجازت دیں تو میں آخری لمحات ہیں تو میں کچھ کہنا چاہتا ہوں رفیق ضیاء صاحب آپ کی نظر کروں گا کبھی نام نبی لب پر سجا کر چوم لیتا ہوں کبھی نام نبی لب پر سجا کر چوم لیتا ہوں کبھی آنکھوں کی چلمن سے لگا کر چوم لیتا ہوں اور مجھے اعزاز حاصل ہے کہ میں چشم تصور میں مدینہ پاک کے ذرے اٹھا کر چوم لیتا ہوں اور دربار مصطفیٰ سے رابطہ ہے اس طرح میرا دربار مصطفیٰ سے رابطہ ہے اس طرح میرا خیالوں میں در اقدس کو جا کر چوم لیتا ہوں کیا کہنے اور جو دل چاہے کہ میں عرش بری کا دیکھ لوں منظر جو دل چاہے کہ میں عرش بری کا دیکھ لوں منظر تیری نالائن کا نقشہ بنا کر چوم لیتا ہوں کیا کہنے اور سکون درکار ہو جس دم جو یاد مصطفیٰ آئے سکون درکار ہو جس دم جو یاد مصطفیٰ آئے دیے آنکھوں میں اشکوں کے جلا کر چوم لیتا ہوں دیے آنکھوں میں اشکوں کے جلا کر چوم لیتا ہوں اور میرے پاس میری ہی فیلڈ کے ماشاءاللہ بہت خوبصورت پڑھنے والے یعنی کہ نقیب محفل ہیں یہ بھی اور پاک پتن کی سرزمین سے تشریف لائے ہیں یہ اپنی حاضری تحت لفظ میں پیش کریں گے جناب محترم علی رضا اجمیری بھائی یوم علی مولا کائنات مشکل کشا شیر خدا حضرت علی مرتضی رضی تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ میں نے حاضری پیش کرنی ہے کیونکہ علی کے ذکر سے دل کو سکون ملتا ہے انہی کے گھر سے تو حق کا قانون ملتا ہے اور اس علی کا یاروں میں ذکر کرتا ہوں جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے کیونکہ میرے نبی کا فرمان ہے میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ ہے وہ کیسے زمین کا علم شہر نبی دروازہ علی آسمان کا علم شہر نبی دروازہ علی تاروں کا علم شہر نبی دروازہ علی آفتاب کا علم شہر نبی دروازہ علی مہتاب کا علم شہر نبی دروازہ علی صداقت کا علم شہر نبی دروازہ علی پانی کا علم شہر نبی دروازہ علی کیونکہ علی نے بتایا ہے پانی زمین سے اٹھے اس کو باپ کہتے ہیں آسمان سے بہے تو اس کو بارش کہتے ہیں آسمان سے جم کر گرے تو اولے کہتے ہیں گر کر جم جائے
تو برف کہتے ہیں، گلاب پر آپ گرے تو شبنم کہتے ہیں، گلاب سے نکلے تو ارق کہتے ہیں، پانی سے نکلے یہ پانی کی قسمیں ہیں جو علی نے بتائی ہیں کہ گلاب پر پانی گرتا ہے تو اس کو شبنم کہتے ہیں، اگر نکلتا ہے تو ارق کہتے ہیں، آنکھ سے نکلے تو آنسو کہتے ہیں، جسم سے نکلے پسینہ کہتے ہیں، انگلی سے نکلے کوثر کہتے ہیں، ایڑی سے نکلے زمزم کہتے ہیں، پتھر سے نکلے چشمہ کہتے ہیں، پتھر سے رستہ بنا لے ندی کہتے ہیں، ندی پھیل جائے دریا کہتے ہیں، دریا اکٹھے ہو جائے سمندر کہتے ہیں، اور تاریخ گواہ ہے جس نے علی کی غلامی کر لی ہے آج بھی زمانہ اس کو کلندر کے نام سے جانتا ہے۔ اور ایک کلندری دیوانہ لکھتا ہے کہ محراب پہ علی ہے تو ممبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ ہے کہ دوشے پیمبر میں ہے۔ میری نگاہوں کی زینت ملک پاکستان کے عظیم سراسان، آپ کی نگاہوں کی زینت جملہ کر رہا ہوں میں۔ ناز خواہ حضرات داد حاصل کرنے کے لیے گرہ بندی کا سہارا لیتے ہیں، میں بھی گرہ بندی کا سہارا لیتے ہوئے یہ کہوں گا، محراب پہ علی ہے، ممبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ ہے، دوشے پیمبر میں ہے علی، کیونکہ دنیا کے انسانوں میں وہ کتنا بڑا ہے جو علی صاحب معراج کے کاندھوں پہ کھڑا ہے۔ محراب پہ علی ہے، ممبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ ہے کہ دوشے پیمبر میں ہے علی۔ کلیجے کا چین کہتے ہیں، اہل ایمان شہ مشرقین کہتے ہیں، جسے خدا کے سوا نہ کچھ یاد رہے زبان عشق میں اسے حسین کہتے ہیں۔ تو میں گزارش کروں گا بسما پیرزادہ سے، بڑی دیر سے بیٹھی ہوئی ہیں، بیٹا ماشاءاللہ اپنی حاضری پیش کریں۔ بسما پیرزادہ، ماشاءاللہ محمد رفاق علی سجن جی۔ جو اس در پر صدا نہیں دیتا، جو اس در پر صدا نہیں دیتا، اسے کچھ بھی خدا نہیں
جو اس در پر صدا نہیں دیتا اور خدا سے جو تیرا واسطہ نہیں دیتا جو اس در پر صدا نہیں دیتا اس کی جگہ قدموں میں ان کے نہیں جس کی جگہ قدموں میں اسے کوئی جگہ نہیں دیتا جو اس در پر صدا نہیں دیتا ماشاءاللہ سبحان اللہ محمد رفاق علی سجن جی محمد رفاق علی سجن جو ہیں وہ اپنی حاضری پیش کر رہے تھے اور ناظرین اکرام اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام جو ہے اختتامی لمحات جو ہیں ہم ان کے ہی جانے پڑھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ہی ہمارے جتنے بھی شناخان مصطفیٰ